الحمد لله الحمد لله الذي أبدع الأفلاك والأضيف والصلاة والسلام على ما كان نبيك وأكم بين الماء والطيب وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود پاک پڑھنے صلی اللہ علیہ نبی و علیہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علی کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناظر پاک کے صرف دو شعر پیش خدمت کر رہا ہوں لوح مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں لوح مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں دل کو ہم مطلع انوار بنائے انوار بنائے ہوئے ہیں کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں وہ کیا ڈوبے جو محمد کے تیرائے ہوئے ہیں وہ کیا ڈوبے جو محمد کے تیرائے ہوئے ہیں شرم عصیاں سے شرم عصیاں سے سامنے نہیں جایا جاتا یہ بھی کیا کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں یہ بھی کیا کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں پڑھے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربیٰ اے محبوب آپ فرما دیں کہ میں تم لوگوں سے کوئی اجر نہیں چاہتا کوئی اجرت کوئی بدلہ نہیں چاہتا کس بات پر تبلیغ رسالت پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچایا سرکار کو اللہ حکم فرماتا ہے محبوب آپ فرما دیں اس کام پر مجھے کوئی اجرت کوئی بدلہ تم سے نہیں چاہیے ہوا یہ ہے کہ سرکار جب مکہ معظمہ سے ہجرت فرما کے مدینہ طیبہ آئے تو انصار نے دیکھا کہ سرکار کے مصارف خرچے بہت زیادہ ہیں بہت سے لوگوں کی کفالت سرکار کا اپنے ذات پر زیادہ خرچ نہیں تھا ہاں سرکار نے تو فقر و فاقہ کو پسند فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ یہ دعا فرمائی اے اللہ تو مجھے فقر و فاقہ میں زندہ رکھ اور فقر و فاقہ ہی میں موت عطا فرما سرکار نے فقر و فاقہ کو پسند فرمایا حالانکہ سرکار ارشاد فرماتے ہیں عائشہ اگر میں چاہوں تو دو پہاڑ میرے ساتھ سونے کے بن کر چلے تو پھر جہاں بھی خرچ کرنا ہو نا تو ادھر پہاڑ سے لیا سونا اور دے دیا ادھر سونا پہاڑ سے لیا اور دے دیا تو پھر تو سونا ہی سونا ہے سرکار فرماتا ہے اگر میں چاہوں تو ایسا ہو جائے لیکن میں فقر و فاقہ کی زندگی پسند کرتا ہوں دعا کہ اللہ مجھے قیامت میں بھی فقراء مساکین اور غریبوں کے ساتھ اٹھانا دعا بھی یہ فرمائی تو سرکار نے فقر و فاقہ کو پسند فرمایا
अब मसारे बहुत हैं, यानी कि सरकार के हाथ जुदो सखा वाले हाथ हैं, जुदो करम के दरिया हमेशा बहते रहते हैं। जो भी आया कभी खाली हाथ लौटा नहीं, वाह क्या जुदो करम है, शहे बता तेरा नहीं, सुनता ही नहीं, मांगने वाला तेरा। और आला हजरत ने यह शेर हदीस मुबारका की रोशनी में फरमाया। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह फरमाते हैं कि मैंने सरकार की बारगाह में किसी भी साइल को ना कहते हुए नहीं सुना, कभी सरकार की जुबान से मैंने ला नहीं सुना, मा समितु मिन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला कत्तु, मैंने सरकार की जुबान से कभी भी ला सुना ही नहीं। तो इसी को आला हज़रत ने फरमाया कि नहीं सुनता ही नहीं, मांगने वाला तेरा, कभी लौटाया नहीं, यहां तक के कुछ नहीं है। अज़वाज मुतारात से फरमाया, यानी कि किसी को भेज दिया, जाओ देखो किसी के पास कुछ है या नहीं। अब ये नौ मकान हैं बीवियों के, नौ मकान, हर एक में पूछा, ऐ आयशा ऐ उम्मुल मोमिनीन आपके घर में कुछ है, एक मांगने वाला, एक साइल आया, एक सहाबी है जो मांग रहे हैं, जरूरतमंद है, कुछ है घर में? कह रहे हमारे घर में तो कुछ नहीं है, एक महीने से चूल्हा ही नहीं चला, एक महीने से चूल्हा जला ही नहीं, तो हमारे यहाँ कुछ नहीं है। दूसरे, ए हफ्सा तुम्हारे घर कुछ है? नहीं है। उम्मे सलमा तुम्हारे घर कुछ नहीं है? जुबैरिया तुम्हारे घर कुछ नहीं है? ये दस, नौ की नौ बीवियां घरों में पूछा, कुछ है क्या? कुछ नहीं है, पानी है, चाहिए पानी है, पानी के सिवा कोई चीज नहीं। एक एक महीना हो गया चूल्हा जला ही नहीं, तो कुछ नहीं है। अब सरकार फरमाते अगर, यानी कभी किसी साहब इसे कहते भाई कोई है जो इसे ले जाए खाना खिलाए, भूखा है तो खाना खिलाए, तो कोई साहब ही ले जाता खाना खिला देता, और कोई और जरूरत होती तो फिर सरकार फरमाते काम कर जा, फला यहूदी के यहाँ चला जा, फला यहूदी की दुकान चला जा, मेरा नाम लेकर जो चाहिए वो ले लेना, मेरे नाम से जो चाहिए वो ले लेना, है ना, मेरा उधार खाता चलता है, जो चाहिए ले ले, मैं अदा कर दूंगा। अब वो यहूदी के यहाँ जाता और सरकार के नाम पर जो सामान चाहिए वो ले लेता, या यहूदी सरकार के नाम पर नोट कर लेता कि हुजूर के नाम पर इतना उधार। हाँ, फिर जब वो आता सरकार के, या सरकार के पास जब भी कोई माल आता, सरकार फरमाते जाओ उस यहूदी को उसका उधार, उसका कर्जा अदा कर दो। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये, यानी इनके खर्चे ये थे। ये मसा, हमारे खर्च क्या होते हैं? हमारे खर्च हमारी जात पर होते हैं, हमें अच्छा मोबाइल चाहिए, अच्छी गाड़ी चाहिए, घूमना फिरना चाहिए, हमें अच्छा अच्छा खाना चाहिए, घर का खाना थोड़ा बहुत खाया बाकी बाहर होटल में खाएंगे, बाहर का अच्छी बात है, इसमें कोई नाजायज और हराम वाला मामला नहीं है। हाँ, अल्लाह ने दिया आप खाएं पिए अच्छे से रहें, लेकिन साथ ही साथ फुकरा मसाकिन का भी ख्याल फरमाएं, फुकरा मसाकिन का ख्याल फरमाएं। जरूर फकीर मिस्किन वो नहीं जो सिर्फ मांगने आता अल्लाह के नाम पर दे दे, वही फकीर मिस्किन नहीं है। आपके मोहल्लों में, आपके घरों की लाइन में, आपके बस्ती में हो सकता है कुछ ऐसे बंदे हो, झोपड़े में रहते हो या पक्के मकान में रहते हो, लेकिन हालात बड़े कमजोर हो, दो वक्त सही से खाना मैसर ना होता हो, लॉकडाउन का हाल है भाई, कमाई नहीं, या पहले नौकरी थी कमाता था लाकर घर वालों पर खर्च कर देता था, वो नौकरी भी छूट गई, अब बंदे के पास कुछ नहीं, वो मांगा मांगा फिरता, या उधार दे दो यार, ये दे दो, थोड़ा ये कर दो, मैं बाद में दे दूंगा, मैं बाद में दे दूंगा। आपको पता चला हालात खराब हैं, उधार मत दो, अपनी जेब से उसकी मदद कर दो, मदद कर दो। लोग ज़कात अदा करने के लिए माह रमजान का इंतजार करते, रमजान आएगा तो ज़कात देंगे। आप सहाबा की जिंदगी में, सरकार की जिंदगी में कभी नहीं देखेंगे कि सहाबा ने कभी ज़कात माह रमजान में दी हो। हदीस में आता है सहाबा ने कभी माह रमजान में ज़कात दी नहीं है। जानते हो क्यों? इसलिए कि माह रमजान, यानी माह शाबान आता तो सहाबा हिसाब किताब कर लेते कि हज पर क्या माल, हमारे पास कितना माल है, क्या है, और फिर उसके बाद माह शाबान में ज़कात निकाल देते, जितने जरूरतमंद होते ज़कात निकाल देते या बैतुल माल में जमा कर देते कि जो भी जरूरतमंद होगा हुजूर की बारगाह में आकर ले जाएगा, बैतुल माल से आकर ले जाएगा, तो सारी ज़कात निकाल कर दे दी। अब रिवायत में आता सहाबा कहते हम ये इसलिए करते ताकि माह रमजान में टेंशन न रहे, ज़कात निकालने का देने का टेंशन न रहे, हिसाब किताब का हाँ कोई, यानी मसला ना रहे, परेशानी ना रहे, हम माह रमजान में सिर्फ खूब खूब इबादत कर सके,
خوب عبادت کر سکے, صرف روزہ رکھے, اللہ کی عبادت کرے, قرآن کی تلاوت کرے, نوافل قیام کرے, راتوں میں عبادتوں میں مصروف رہے, تو یہ سارا ٹینشن چاہیے ہی نہیں. ماہ رمضان میں سوچنے بیٹھے کتنا مال ہے, چلو حساب لگاؤ زکات دے گا, نہیں, ہم پہلے ہی تیاری کر لیتے. رمضان آنے والا ہے, رمضان میں کوئی اور کام ہوگا نہیں, صرف اللہ کی عبادت ہوگی, تو چلو پہلے ہی سے حساب کر کے زکات نکالتے ہیں, وہ زکات پہلے نکال دیتے. اور یہ ایک سوچ, دوسری سوچ یہ صحابہ بیان فرماتے ہیں کہ دوسری سوچ یہ تھی کہ جو بھی ضرورت مند ہیں ماہ رمضان میں انہیں بھی اچھا اچھا کھانے کو مل جائے, ان کی بھی ضرورتیں پوری ہو جائے. اب ہم نکالتے ہی ماہ رمضان میں ہیں تو جو غریب ہیں ان کی افطاری تو ویسی سوکھ ہی رہ گئی, ان کی تو ویسی سوکھ. آپ ماہ شعبان میں نکال, اچھا لوگ ماہ رمضان میں کیوں نکالتے ہیں؟ کیوں, اس میں ثواب زیادہ ہے, 10 گنا ثواب, ہر ایک نیکی کا ثواب 10 گنا, اور وہ بھی ایک فرض کا یعنی 70 فرضوں کے برابر. تو 1 روپیہ زکات نکالو تو 70 روپیہ, 1000 نکالا تو 70,000 کا ثواب ملا. اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, آپ شعبان میں نکال کر دیکھو, آپ کو 140 کا ثواب ملے گا, 70 ہی کا نہیں, اللہ 140 کا ثواب عطا فرمائے گا. اس لیے کہ ماہ شعبان میں اب آپ کی نیت بدل گئی, اب صرف ثواب کی نیت نہیں ہے آپ کی, رمضان میں ثواب کی ہی نیت, لیکن شعبان میں نکالو تو آپ کی کئی نیتیں بڑھ گئی, اب اللہ آپ کی نیتوں کے مطابق آپ کو کئی گنا بڑھا کر عطا فرمائے گا. تو بہرحال اب یہ فقر و, سرکار صلی اللہ علیہ وسلم فقر و فاقہ کی زندگی گزارتے تھے, آپ نے ہمیشہ دعا فرمائی کہ میں فقر و فاقہ میں ہوں, یہ اللہ کے رسول کی زندگی ہے, اور یہ اختیاری فاقہ, کوئی مجبوری نہیں, سرکار کی مجبوری نہیں ہے بلکہ اختیاری فقر و فاقہ. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ اپنے یعنی کہ گھر والوں کو بھی فقر و فاقہ کی تعلیم عطا فرمائی, اپنے گھر والوں کو بھی فقر و فاقہ کی تعلیم عطا فرمائی. اب یہ انصار صحابہ آئے, یا رسول اللہ آپ کے خرچ بہت ہیں, مصارف بہت ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنی تھوڑی تھوڑی پراپرٹی آپ کے نام کر دیں, آپ کو دے دیں تاکہ آپ اس میں سے خرچ کریں, آپ کا ہمیں یعنی آپ کو کچھ دینا چاہتے ہیں, ہم اپنی طرف سے آپ کو کچھ تحفہ دینا چاہتے ہیں, اپنا مان دینا چاہتے ہیں. تو پھر اللہ نے یہ آیت مبارکہ نازل فرمائی اور یہ حکم ہوا, قل لا اسالکم علیہ اجرا, محبوب فرما دیں جو میں تبلیغ رسالت کا کام کرتا ہوں, جو دینی خدمات انجام دیتا ہوں, تمہارے تک دین کی دعوت پہنچائی, میں یہ بھاگ دوڑ کرتا ہوں, محنت مشقت کرتا ہوں, میں نے جو تکلیفیں برداشت کی, مجھے اس پر تم سے کوئی بدلہ نہیں چاہیے, کوئی اجر نہیں چاہیے, کوئی معاوضہ نہیں چاہیے. لیکن اب یہ اتنا بات, اتنی بات تو ہر نبی نے کہی ہے, اتنی بات ہر نبی نے کہی اور خود سے نہیں کہی, اللہ نے کہلوائی, اللہ نے سورہ شعراء میں آپ دیکھیں گے اللہ نے ہر نبی کی جانب سے کہا کہ میں نے فلاں سے کہا, حضرت نوح نے کہا کہ میں تم سے اجر نہیں چاہتا, حضرت موسیٰ نے کہا, حضرت شعیب نے کہا, حضرت ہود نے کہا میں تم سے بدلہ نہیں چاہتا, اپنی قوم سے کہا میں تم سے اجر نہیں چاہتا, معاوضہ اور بدلہ نہیں چاہتا, اللہ دینے والا, اللہ دینے والا, بس اتنا ہی کہہ کر چپ ہو گئے. لیکن جب اپنے محبوب کی باری آئی تو اللہ نے یہاں چپ نہیں کیا, اللہ نے فرمایا بس اتنا ہی نہیں کہ تم سے کوئی بدلہ نہیں چاہیے, دیگر انبیاء کی طرح بس یہاں رک مت جانا, اے محبوب الا المودت فی القربا کا اضافہ آپ کے لیے, یہ آپ کے لیے خاص ہے, آپ ان سے کہیں میں تم سے کوئی بدلہ نہیں چاہتا سوائے اس کے کہ میرے اہل بیت سے محبت کرنا, میرے اہل قرابت سے, قرابت داروں سے, رشتہ داروں سے تم محبت کرنا, تم ان کی خدمت کرنا, یہ میں تم سے مانگتا ہوں. ابھی اللہ کے رسول نے خود نہیں مانگا, اللہ نے کہا ہے محبوب حکم دیجئے, اپنی امت کو حکم دیجئے. تو یہ حکم کیوں دلوایا گیا؟ یہ تبلیغ رسالت کا بدلہ ہے, یہ بدلہ ہے نہیں, اے محبوب اس میں بھی آپ کی امت کا فائدہ ہے, اس میں بھی آپ کی امت کا فائدہ, آپ کو تو کوئی فائدہ نہیں, سرکار کو کوئی فائدہ ملا؟ آپ اہل بیت سے محبت کریں تو سرکار کو اس کا کیا فائدہ؟ سرکار کا فائدہ نہیں, فائدہ آپ کا ہے. فائدہ کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, ایک مرتبہ حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ دونوں آپ کے پاس گود میں بیٹھے تھے, سرکار ارشاد فرماتے ہیں سنو, جس نے من احبنی و احب حسین, جس نے
اس سے محبت کی اور ان دونوں سے محبت کی, وَأُمَّهُمَا وَأَبَاهُمَا, اور جس نے ان کی ماں سے محبت کی, ان کے باپ سے محبت کی, تو پھر کیا ہوگا؟ سرکار فرماتے فَدَخَلَ الْجَنَّةَ. ایک دوسری روایت ہے, اللہ کے رسول فرماتے فَهُوَ فِي دَرْجَتِ يَوْمَ الْقِيَامَةَ, وہ قیامت میں میرے ساتھ ہوگا, جنت میں میرے درجے میں, قیامت میں میرے درجے میں ہوگا, یعنی جہاں میں ہوں گا وہیں پر وہ بھی ہوگا. کون؟ جو مجھ سے محبت کرے, حسن حسین سے, حسن حسین سے, وحب حادین وامہما واباہما, ان کی ماں فاطمہ سے محبت کرے, ان کے باپ علی سے محبت کرے, تو پھر قیامت میں وہ میرے ساتھ آ جائے. اب یہ ساتھ ہوگا تو ایسے نہیں کہ سرکار کے برابر ہوں گے, یہ معاملہ نہیں کہ سرکار کے برابر ہوں گے نہیں, بلکہ ہم وہاں سرکار کے خادم بن کر سرکار کے قدموں میں ہوں گے, سرکار کے غلام. اور یہی بہت بڑا نصیبہ ہے کہ قیامت میں اور جنت میں ہمیں سرکار کے غلام بنا دیا جائے, ان کے غلاموں میں شامل کر دیا جائے, یہ بہت بڑے نصیب کی بات ہے. ورنہ تو جنت میں لوگ تمنائیں کریں گے کہ صرف دیدار ہو جائے, جنت میں لوگ صرف تمنا کریں گے کہ دیدار ہو جائے. اب کچھ ایسے ہوں گے کہ جب تمنا کریں گے نہ دیدار ہو جائے گا, ہمیشہ نہیں ہوگا. کچھ ایسے ہیں جو جنت میں اس حال میں ہوں گے کہ سرکار کا ہمیشہ دیدار کریں گے, اس لیے کہ سرکار کے ساتھ ہوں گے. کچھ وہ ہوں گے جب تمنا کریں گے کہ حضور کو دیکھنا ہے, دیدار ہو جائے گا, حجاب ہٹیں گے دیدار ہو جائے گا, ہے نا. کچھ وہ ہوں گے کہ جنہیں دیدار نصیب نہیں ہوگا, تمنا کریں گے کاش کہ حضور کا دیدار ہو, لیکن ہوگا نہیں. کیوں؟ کہتے اس لیے کہ ایسے اعمال نہیں ہوں گے کہ سرکار کا دیدار ہو سکے, دنیا میں ایسے اعمال نہیں کہ اللہ کے رسول کا دیدار ہو سکے. اور پھر کچھ خوش نصیب وہ ہوں گے کہ جو ہمیشہ رب کا دیدار کریں گے, ہمیشہ اللہ کا دیدار کریں گے, وہ جنت میں. اور یہ کون لوگ ہیں؟ یہ غوث و خواجہ والے ہیں, یہ غوث و خواجہ, غوث اعظم ہوں گے, خواجہ غریب نواز ہوں گے, اولیاء اللہ, یہ سارے ہوں گے, یہ ایسے ہوں گے جو ہمیشہ ہر حال میں رب کا دیدار کرتے رہیں گے, اس کے سوا کوئی کام نہیں. فروٹ, ارے فروٹ کو چھوڑ, اس کی ضرورت نہیں ہے, رب کا دیدار ہو رہا ہے, رب کے دیدار ہی سے سارے مزے مل گئے, سارے مزے مل گئے. تو اب یہ صرف رب کا دیدار ہمیشہ کریں گے. کچھ وہ ہوں گے کہ جب دل چاہا تب رب کا دیدار کریں گے, کچھ وہ ہوں گے کہ جو رب کے دیدار سے محروم کر دیے جائیں گے. تو کہنے کی بات یہ کہ اگر ہمارے دنیا میں اعمال ایسے ہوئے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا بھی دیدار عطا فرمائے گا, اپنے محبوب کا بھی دیدار عطا فرمائے. بہرحال تو سرکار نے یہ دعا فرمائی کہ جو ان سے محبت کرے وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا, وہ قیامت میں میرے درجے میں ہوگا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حدیث مبارکہ میں ارشاد فرمایا, سرکار ارشاد فرماتے ہیں, کوئی بندہ, کوئی شخص رکن یعنی خانہ کعبہ کا ایک کونا, ایک گوشہ اور مقام ابراہیم, اس کے درمیان وہ عبادتیں کرتا رہے, روزے رکھا کرے پوری یعنی پورا پورا سال روزے رکھے, ہمیشہ نمازیں پڑھتا رہے, اور پھر اگر وہ اہل بیت کی دشمنی میں مرا تو وہ جہنم میں جائے گا. آپ سوچیں وہ مقام کیسا, خانہ کعبہ کا سایہ, خانہ کعبہ کی دیوار کے سائے میں, رکن خانہ کعبہ کا گوشہ اور مقام ابراہیم کے پاس, دندہ پورا سال روزہ, پوری زندگی اس نے کیسے گزاری, روزہ رکھتے ہوئے, عبادتیں کرتے ہوئے, لیکن دل میں اگر بغضِ اہل بیت تھا, اہل بیت کی دشمنی تھی, تو پھر اس کا انجام یہ ہوگا, اس کے اعمال, اس کے اعمال صالحہ اسے کام نہ آئیں گے, وہ جہنم میں داخل ہوگا, دخل النار, وہ جہنم میں جائے گا. تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم ان سے بغض نہ رکھے, ہمیشہ محبت رکھے. ہاں یہ اور بات ہے کہ محبت میں بھی اعتدال ضروری ہے, محبت میں بھی اعتدال ضروری ہے. کچھ لوگ ہوتے ہیں آج کل کچھ ایسے ہو گئے, ہاں میں سمجھا دوں, اعتدال کا مطلب ہے محبت میں بھی بیچ کا راستہ, صراط مستقیم, سیدھا راستہ. اللہ کے رسول کی حدیث مبارکہ, سرکار ارشاد فرماتے, علی, سرکار نے حضرت علی سے فرمایا, اے علی تیری مثال حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسی ہے, تیری مثال حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسی,
حضرت عیسیٰ کے معاملے میں سرکار فرماتے ہیں کچھ لوگ حضرت عیسیٰ سے دشمنی کر کے ہلاک ہو گئے, جیسے یہودی حضرت عیسیٰ سے دشمنی کی تو ہلاک ہوئے, اور کچھ حضرت عیسیٰ کی محبت میں ہلاک ہو گئے. کیسی محبت؟ کہ اللہ کا بیٹا بنا ڈالا, حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا, تو وہ بھی ہلاک ہوئے. سرکار فرماتے ہیں علی تیری مثال عیسیٰ علیہ السلام جیسی ہے. کچھ لوگ ہوں گے جو تجھ سے دشمنی میں ہلاک ہو جائیں گے, کچھ ہوں گے جو تیری محبت میں ہلاک ہو جائیں گے. ابھی محبت میں دشمنی میں ہلاک ہو تو سمجھ میں آتا ہے, محبت میں بندہ کیسے ہلاک ہوتا ہے, محبت میں ہلاک کیسے. آپ شیعوں کے عقیدے دیکھیں, کچھ شیعہ وہ ہیں جو کہتے ہیں کہ اللہ کو بھی علی نے پیدا کیا, اللہ کو بھی علی نے پیدا کیا. اچھا پھر کہتے ہیں جب سرکار معراج میں تشریف لے گئے اور وہاں جب کلام ہونے لگا علی کی آواز آ رہی تھی تو سرکار کے دل میں خیال آ کہ لاؤ دیکھوں ہے کون پردے کے پیچھے, ہے نا, آواز آ رہی تھی علی کی آواز آ رہی تھی تو سوچا لاؤ پردہ ہٹا کر دیکھوں کون ہے, پردہ ہٹا تو علی تھے. یعنی اللہ تعالیٰ نے کلام کیا نا سرکار سے معراج میں, کہتے کلام ہو رہا تھا سرکار نے پردہ ہٹا کر دیکھا تو علی بات کر رہے تھے, یعنی خدا علی معاذ اللہ, ہے نا, ایسے ایسے لوگ ہیں. اور کچھ کہتے ہیں سارے فیصلے علی کرتا ہے, سارے فیصلے علی کرتا ہے, پھر یہ فیصلوں سے آگے بڑھتے ہیں تو تخلیق بھی علی کرتا ہے, جو پیدا ہوتے ہیں وہ علی کے حکم سے پیدا ہوتے ہیں, علی پیدا کرتا ہے, اور یہاں تک کہ اللہ کو بھی علی نے پیدا کیا معاذ اللہ, اس طرح کے عقائد. اور دوسرا, یہ تو تھوڑے خطرناک والے عقیدے تھے, لیکن تھوڑے اور نیچے اتر کر آئیں تو پھر کچھ عقیدے وہ ہیں جو گمراہ کر دیتے, یہ تو کافر بنا دیا. کچھ وہ جو گمراہ کرتے ہیں وہ عقیدے کیا, کچھ مانتے ہیں علی سب سے افضل, ابو بکر سے افضل, عمر سے افضل, تو یہ گمراہ کن عقیدہ ہے. اسی طرح کچھ حضرت ابو بکر کو, حضرت عمر کو گالیاں دیتے ہیں, حضرت عائشہ صدیقہ کو گالیاں دیتے ہیں, برا بھلا کہتے ہیں وہ ایسی تھی ویسی تھی, اور ابو بکر عمر کہتے ہیں یہ تو چور لوگ ہیں, معاذ اللہ چور ہیں, غاصب ہیں, انہوں نے حضرت علی کی خلافت غصب کر لی, یعنی چرا لی, زبردستی چھین لی, ورنہ حق تو علی کا تھا. ابو بکر نے چھین لی, پھر عمر نے چھین لی, پھر عثمان نے چھین لی, معاذ اللہ. اس طرح کے ان کے عقیدے ہیں. پھر کہتے ہیں قرآن تو 40 پارے تھا, قرآن 40 پارے تھا, اس میں 10 پارے علی کی تعریف میں نازل ہوئے تھے, 10 پاروں میں حضرت علی کی تعریف تھی, ابو بکر و عمر نے اس کو ختم کر دیا. اور کچھ یہ جو سورت والے نا بورے جو قصے کہتے ہیں, یہ تو کہتے ہیں ابو بکر کی بکری کھا گئی, یہ تو کہتے ہیں ابو بکر کی بکری کھا گئی, لیکن کچھ ہیں جو کہتے ہیں کہ ابو بکر و عمر نے اسے مٹا دیا, ختم کر دیا 10 باروں کو. ارے اللہ کے بندو, اللہ نے قرآن میں قرآن کی حفاظت کا وعدہ کیا, انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, بے شک ہم نے قرآن کو نازل کیا, ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے. جب اللہ نے حفاظت کا وعدہ لیا تو اب ایک حرف بھی اس سے کم نہیں ہو سکتا, نہ کم ہو سکتا ہے نہ زیادہ ہو سکتا ہے, ایک نقطے کا بھی فرق نہیں آ سکتا. پھر کیسے 10 پارے ختم ہو جائے معاذ اللہ. یہ تو بہرحال حضرت علی کی محبت میں. اب یہ تو شیعوں کی بات تھی, اور نیچے اترے, اب ہمارے سنی بھی گمراہ ہوئے جا رہے ہیں, کہتے سنی لیکن گمراہ ہوتے جا رہے ہیں علی کی محبت میں. کیسے؟ وہ امیر معاویہ کو گالی دیتے ہیں, امیر معاویہ کو برا بھلا کہتے ہیں, ہے نا. میں نے آج سے چند سال پہلے, شاید 10-11 سال ہو گئے, 10-11 سال ہو گئے, گردیوی میں ایک پروگرام تھا, سید نورانی میاں ہاشمی میاں کے لڑکے ہیں سید نورانی میاں, ان کا پروگرام تھا, مجھے بھی دعوت تھی. اب وہ آتے تو کافی ٹائم تھا, تو اس سے کہا گیا کہ آپ تھوڑی دیر بول دیجئے. میں نے کہا ٹھیک ہے, میں کھڑا ہو گیا. تو میں نے ایک جملہ کہا تھا, میں نے کہا امام حسن و حسین حضرت علی پہلے بیت کی تعریف انشاءاللہ آپ ان کے گھر والوں سے سنیں گے. بھائی سید ہیں تو انہیں کے زبان سے آپ ان کی تعریفیں سنیں گے, ان کے بارے میں سنیں گے. میں آپ کو وہ بات بتاؤں کہ جس میں لوگ گمراہ ہوئے جا رہے ہیں, یعنی امیر معاویہ. تو امیر معاویہ کے تعلق سے میں نے تقریر کی. اب ایک بندہ, ابھی 10 سال ہو گئے, ایک بندے سے کہتا ہے, وہ ایک یعنی وہاں کا لڑکا ایک نوجوان سے کہتا ہے, ہمارے اسٹیشن کا وہ نوجوان اس سے کہتا ہے کہ وہ آپ کے مولانا, ان سے مجھے ملاقات کرنی ہے. وہ آئے تھے تو امیر معاویہ کی شان میں تقریر کی, مجھے ان سے ملاقات کرنی ہے. میں نے کہا بھائی 10 سال ہوئے کر, جلدی ملاقات کر, 10 سال ہو گئے کب کرے گا, جلدی آ, جتنا جلدی آئے گا گمراہی سے بچ جائے گا, جتنا جلدی آئے گا بچ جائے گا, ورنہ امیر معاویہ کی مخالفت اور دشمنی تجھے ہلاک برباد کر دے گی.
اب ہم اہل سنت و جماعت کا حال یہ ہے, ہم دونوں حدیث پر عمل کرتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, کیا فرمایا؟ سرکار فرماتے, میرے اہل بیت کی مثال حضرت نوح کی کشتی کی طرح ہے. انا مثلا اہل بیتی کا مثل سفینۃ نوح, میرے اہل بیت کی مثال یہ کشتی نوح کی طرح ہے. پر کشتی نوح میں ہوا کیا؟ جتنے حضرت نوح کی کشتی میں سوار ہوئے بچ گئے, جو نہیں سوار ہوئے ڈوب گئے, سب برباد ہو گئے, ہلاک ہو گئے. سرکار فرماتے میرے اہل بیت کی مثال بھی ایسی ہے, جو فمن رکبہا, جو اس کشتی میں سوار ہوا نجا, وہ نجات پا گیا. جو سوار ہوا وہ نجات پا گیا, اور جو سوار نہ ہوا وہ ہلاک و برباد ہو گیا. مطلب یہ کشتی میں سوار ہونے کا مطلب اہل بیت کی محبت, اہل بیت کی محبت جس نے اپنے دل میں بسائی وہ کامیاب, جس نے نہ بسائی وہ ناکام ہو گیا, وہ ہلاک ہو گیا. اور دوسری حدیث سرکار ارشاد فرماتے ہیں, اصحابی کا نجوم فبأيهم اقتضيتم اهتديتم, میرے صحابہ ستاروں کی طرح, ان میں سے جن کی بھی پیروی کرو گے ہدایت پا جاؤ گے, جس کی پیروی کرو گے ہدایت پا جاؤ گے. وہ پہلی حدیث اہل بیت کے بارے میں حضرت ابو ذر غفاری نے خانہ کعبہ کا دروازہ پکڑ کر ارشاد فرمائی, کہ سرکار نے فرمایا, ابو ذر غفاری فرماتے دروازے کا, خانہ کعبہ کے دروازے کو پکڑ کر, کہ یہ سرکار نے فرمایا کہ میرے اہل بیت کی مثال کشتی نوح کی طرح. اور یہ دوسری روایت صحابہ کے تعلق سے حضرت عمر فاروق نے روایت کی ہے, حضرت عمر فاروق نے بیان کی. تو اب علامہ امام فخر الدین رازی رحمت اللہ تعالی علیہ آپ فرماتے ہیں کہ ہم اہل سنت و جماعت کہتے ہیں ہم دونوں کو لے کر چلتے ہیں. ہمارے دلوں میں اہل بیت کی محبت, یعنی ہم کشتی نوح میں سوار بھی ہیں, اہل بیت کی محبت کی کشتی میں سوار ہو گئے. اور جب کشتی میں سوار ہوتے ہیں, رات کا وقت ہوتا ہے نا, تاریکی ہوتی ہے. آج کے زمانے میں تو ساری مشینری پیدا ہو گئی, لیکن پرانے زمانے میں جب سارے مشین پیدا نہیں ہوئے تھے, بنے نہیں تھے, تو سمت ہمیں اس سمت میں جانا ہے, جہاز ادھر نہ چلا جائے, ادھر ہی جائے. یہ دیکھنے کے لیے کیپٹن, جو جہاز کے کپتان ہوتے تھے, ملاح ہوتے تھے, وہ ستارے دیکھتے تھے. جب سے مشین بنا ہم کو ستارے دیکھنا ہی ہم بھول گئے, ہے نا. آپ کو پتا ہے ایک کچھ سالوں پہلے آپ کو 10, 12, 15, 25, 50 فون نمبر یاد رہتے تھے, یاد ہے کہ نہیں آپ کو؟ یاد رہتے تھے. اب ہم کو یا تو اپنا نمبر, یا اپنی بیوی کا نمبر, اپنے ماں باپ کا نمبر, اتنا بہت ہے. بائی چانس بیوی کا بھی یاد نہ رہے, کیوں؟ اس لیے کہ اندر ہی تو مار دیا, ہے نا, یہیں سے مار دیا. اب کوئی پوچھے بھائی آپ کی بیوی کا نمبر تو دیکھنا پڑے, ہے نا بھائی. پیرنٹس کو اسکول میں بلایا, بھائی اس کی امی کا نمبر بھی لکھواؤ. آپ کے ایک منٹ موبائل میں دیکھ کر لکھوا رہے ہیں, کیوں؟ اس لیے کہ جب سے موبائل آ گیا, مشین آ گیا, ہم نے یاد رکھنا چھوڑ دیا. اب ہمیں اتنے نمبر یاد نہیں رہتے. اسی طرح پہلے مشین نہیں تھے تو ستارے دیکھتے, اور ستارے دیکھ کر سمت کا تعین, ہاں یہ راستہ صحیح جا رہا ہے, کشتی صحیح جا رہی ہے, صحیح راستے پر ہے, بھٹکی نہیں. کہتے ہیں اب ہم اہل بیت کی کشتی میں سوار ہوئے, صحابہ ستارے ہیں, انہی ستاروں کو دیکھ کر ہم صراط مستقیم پر چلے جا رہے ہیں, ہم صراط مستقیم پر چلے جا رہے ہیں. اور اگر یہی حال رہا, ایک ہاتھ میں صحابہ کا دامن, ایک ہاتھ میں اہل بیت کا دامن, تو پھر ہمارا بیڑا پار ہے, پھر ہمارا بیڑا پار. اور اگر ہم ایک طرف جھکے تو برباد ہو جائیں گے. ایک طرف جھکے, اہل بیت سے دشمنی کر کے صحابہ کی طرف چلے گئے, تب بھی برباد. اہل بیت کی طرف گئے صحابہ سے دشمنی, تب بھی برباد. اللہ نے قرآن میں تمام صحابہ کے لیے فرمایا, اللہ نے ان کے ساتھ اچھا وعدہ فرما دیا ہے, اچھا وعدہ فرمایا. تو اب یہ اچھے وعدے والوں کا ہمیں چاہیے. سرکار کی حدیث مبارکہ, سرکار فرماتے ہیں کہ جس نے میرے صحابہ کو برا بھلا کہا, جس نے میرے صحابہ کو برا بھلا کہا, اس نے مجھے اذیت دی, اور جس نے مجھے اذیت دی اس نے اللہ کو اذیت دی. تو اب صحابہ اہل بیت دونوں کو ساتھ لے کر چلنا ہے, دونوں کے رشتے بھی بڑے مضبوط. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سید الصحابہ, تمام صحابہ میں سب سے افضل, بلکہ ہمارے علماء محققین کا کہنا افضل البشر بعد الانبیاء,
انبیاء مرسلین کے بعد اگر کائنات میں سب سے افضل انسان کوئی ہے وہ ابوبکر صدیق کی ذات ہے. اور صدیق اکبر فرماتے ہیں مجھے اہل بیت اللہ کے رسول کے گھر والوں کے ساتھ صلہ رحمی کرنا، اچھا سلوک کرنا، ان پر مال خرچ کرنا، ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، کہتے یہ میرے نزدیک اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے سے زیادہ پسند ہے. صدیق اکبر کہتے بیٹے کو نہ دوں چلے گا، اہل بیت کو پہلے دوں گا، پہلے دوں گا. حضرت عمر کا عمل دیکھ لیں. حضرت عمر اندر امیر معاویہ کے ساتھ میٹنگ میں تھے، میٹنگ کر رہے ہیں، اور ادھر باہر امام حضرت عبداللہ ابن عمر ان کے بیٹے باہر دروازے کے باہر کھڑے ہیں. باہر کر دیا بیٹا باہر جاؤ، باہر کھڑے رہو، ہے نا، ہم تھوڑا خاص پرائیویٹ بات کر رہے ہیں تو باہر جاؤ. ابھی عبداللہ ابن عمر باہر دروازے پر کھڑے ہیں، اندر پرائیویٹ میٹنگ چل رہی. امام حسین آئے، امام حسین آ گئے. اور جب امام حسین آئے تو کہا کہ عمر، کہا کہ وہ اندر میٹنگ میں مصروف ہے، پرائیویٹ میٹنگ چل رہی ہے میرے ماں باپ. تو کہا کہ ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، چلے گئے واپس، چلے گئے واپس گئے. اور جب میٹنگ ختم ہوئی تو پھر پوچھا بیٹا کوئی آیا تھا؟ کہاں؟ حسین آئے تھے، حسین آئے تھے، لیکن آپ میٹنگ میں بات چیت میں تھے تو واپس چلے گئے. کہہ رہے ایسا کیوں؟ جب ملاقات ہوئی امام حسین سے، حضرت عمر کہتے ہیں آپ آئے تھے تو اندر کیوں تشریف نہیں لائے، اندر کیوں نہیں آئے، وہاں سے واپس کیوں چلے گئے؟ حضرت امام حسین فرماتے ہیں آپ پرائیویٹ میٹنگ میں تھے، خاص بات چیت کر رہے تھے، اور آپ کے بیٹے عبداللہ ابن عمر باہر کھڑے تھے، تو پھر میں کیسے آتا؟ آپ فرماتے ہیں، حضرت عمر فرماتے ہیں اے حسین آپ کو اندر آنے کے لیے اجازت کی ضرورت نہیں، آپ جب چاہیں اندر آ جائیں. وہ بیٹا تھا اس نے باہر کر دیا، آپ تو ہمارے سروں کے تاج ہیں، آپ جب چاہیں اندر آ سکتے ہیں، ہے نا. ہاں، اور حضرت عمر سے یہ قول منقول ہے. حضرت عمر فرماتے ہیں ایک مرتبہ حضرت امام حسین آئے ہیں، چھوٹے بچے ہیں، یعنی ابھی کم عمر ہیں، چھوٹے بچے ہیں، کم عمر ہیں، اور حضرت عمر یعنی ہوں گے 12-13 سال کے حضرت حسین ہوں گے. حضرت عمر جو ہے ممبر پر خطبہ ارشاد فرماتے ہیں، اس ایسے میں امام حسین آئے کہ عمر میرے باپ کے ممبر سے اترو. حضور کو باپ کہتے ہیں، میرے باپ کے ممبر سے اترو، اب میرے نانا کا ممبر ہے، آپ اپنے باپ کے ممبر پر جاؤ. حضرت عمر عرض کرتے ہیں بلکہ فرماتے ہیں ہاں بالکل صحیح بات، اٹھا کر بٹھا لیا اپنی گود میں، فرما بالکل صحیح کہا، میرے باپ کا تو کوئی ممبر نہیں. حضرت عمر کہتے ہیں میرے باپ خطاب کا تو کوئی ممبر نہیں، واقعی آپ کے والد، آپ کے نانا سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا ممبر ہے، اور اے امام عالی مقام یہ ہمارے سروں پر جو بال ہیں وہ بھی آپ کے صدقے میں اگائے گئے ہیں. اللہ نے ہمیں وجود دیا تو آپ کے صدقے میں دیا، اور وجود تو بڑی چیز ہے، ہمارے سر پر جو بال اگتے ہیں اے حسنین کریمین یہ بھی آپ کا صدقہ ہے، یہ بھی اہل بیت کا صدقہ ہے کہ ہمارے سروں پر بال اگتے ہیں. تو حضرت عمر جیسا عمر کہتا ہے کہ اللہ نے ہمیں جو بال دیے وہ بھی آپ کے صدقے میں دیے ہیں. تو یہ اہل بیت اکرام کا یہ اعلیٰ مقام ہے، ان سے محبت کا حکم اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا، قرآن میں ارشاد فرمایا. میں ایک دو بات آپ کو عرض کر دوں اور پھر انشاءاللہ آئندہ کل ہم آگے بات بڑھائیں گے. حضرت امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو کوڑے مارے جاتے، کوڑے مارے جاتے، ہاتھ پیر باندھ دیے جاتے، پھر آپ کو کوڑے مارے جاتے، آپ کی چمڑی نکلتی، خون بہتا، آپ کو لگتا. جعفر ابن سلیمان نام کے جو حاکم تھے، آل رسول تھے، سید تھے، وہ کوڑے لگواتے، اب کوڑے پڑتے. کہتے ہیں کہ جب کوڑے لگ گئے، انہیں چھوڑا گیا، وہ گھر گئے، لوگوں نے پکڑ کر، بالکل حالت خراب تھی، پکڑ کر گھر لے گئے. سارے لوگ جمع تھے، ان کو کوڑے مارے، امام مالک کو کوڑے مارے گئے، ہے نا، امام دارالحجرہ مدینے کے امام، انہیں کوڑے مارے گئے. کہتے ہیں سب لوگ جمع تھے، آپ کو تھوڑا سا بے ہوش ہو چکے تھے، تھوڑا سا ہوش آیا، آپ نے فرمایا لوگوں، اے لوگوں گواہ رہنا میں نے انہیں معاف کر دیا، اے لوگوں گواہ رہنا میں نے جعفر ابن سلیمان کو معاف کر دیا. اب لوگوں نے وجہ پوچھی، حضور ایسا کیوں، انہوں نے تو کوڑے مارے، آپ نے معاف کیوں کر دیا؟ کہ مجھے شرم آتی ہے، مجھے حیا آتی ہے کہ کہیں کل قیامت میں رسول اللہ کے سامنے آل رسول، اللہ کے رسول کی اولاد میں سے ایک شخص کو میری وجہ سے اللہ اس کا مواخذہ فرمائے، اللہ اس کی پکڑ فرمائے. کیوں مارا تھا؟ اللہ پوچھے، کب پوچھے گا؟ جب میں معاف نہیں کروں گا، میں نے معاف کر دیا، مجھے یہ شرم آتی ہے کہ کل قیامت میں سرکار کے سامنے جب ان کی گرفت ہوگی میری وجہ سے، تو اللہ کے رسول کو میں کیا چہرہ دکھاؤں گا، رسول اللہ کو میں کیا منہ دکھاؤں گا، اس لیے میں نے معاف کر دیا.
बाद में मंसूर, खलीफा मंसूर, उसे पता चला, उसने कहा इमाम मालिक आप कहें तो मैं अभी जाफर इब्न सुलेमान से आपका बदला दिलवाता हूँ। आपने कहा माशाल्लाह, तौबा तौबा, ऐसा नहीं हो सकता, मैंने तो जब जब कोड़े पड़े, कोड़ा पड़ते ही मैंने उन्हें माफ कर दिया था, एक कोड़ा पड़ता मैं कहता अल्लाह इन्हें माफ फरमा दे, एक कोड़ा पड़ता मैं कहता अल्लाह इन्हें माफ कर दे, हर कोड़े पर मैंने उन्हें माफ किया है, मैं तो उनसे बदला नहीं लेना चाहता। ये इमाम मालिक का आलम, इमाम मालिक का हाल है, ये मोहब्बत अहले बैत का ये दस्तूर है। इमाम शाफई को मोहब्बत अहले बैत में राफजी कहा गया, तो इमाम शाफई फरमाते अगर अहले बैत की मोहब्बत रिफ्ज है तो फिर आप मुझे राफजी कहो, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अहले बैत की मोहब्बत नहीं छोड़ने वाला। कुछ और बातें इंशाअल्लाह आइंदा कल बयान होगी। वाखर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सलात व सलाम करे मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शमाए बज़्मे हिदायत पे लाखों सलाम, जिस सुहानी घड़ी चमका चाल, जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चांद, उस दिल अफरोज सआद पे लाखों सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों।